आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मेराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले खास खबरों की सुर्खियाँ। ख़वातीन की ताकत मुल्क की तरक्की की बुनियाद है, वज़ीर आज़म का इज़हार ख़याल। सेहतमंद ख़वातीन मजबूत ख़ानदान मुहिम और 8वें कौमी ग़िज़ाइयत महीने का आगाज़। मराठवाड़ा को खुश्कसाली से निजात दिलाने के लिए हुकूमत ठोस इक़दामात कर रही है। हैदराबाद मुक्ति दिन प्रोग्राम में वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस का तयक़्क़ुन। वज़ीर आला समृद्ध पंचायत राज अभियान का आगाज़। ज़िला बैंकों की मारिफत लाडली बहनों को 1 लाख रुपए का बिलासूदी क़र्ज़ फराहम करने का ऐलान। बुज़ुर्ग तारीख़ी मुहक़्क़िक़ और शिव सवाने निगार गजानन महेंद्रे का इंतकाल। और मराठवाड़ा के बेशतर अज़ला में आज बारिश का येलो अलर्ट। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ख़वातीन की ताकत मुल्क की तरक्की की बुनियाद है। वो कल मध्य प्रदेश के धार में सेहतमंद खातून मजबूत ख़ानदान मुहिम और 8वें कौमी ग़िज़ाइयत महीने के आगाज़ के मौके पर खिताब कर रहे थे। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि अगर ख़ानदान में माँ सेहतमंद रहे तो पूरा ख़ानदान सेहतमंद रहता है। इस मुहिम के तहत आयुष्मान सेहत मराकिज़ और सेहत आम्मा के मराकिज़ में 1 लाख से ज़्यादा तिब्बी कैंप लगाए जाएंगे। इन कैंपों में ख़वातीन में पाई जाने वाली एनीमिया, हाई ब्लड प्रेशर, ज़ियाबतीस और सरतान जैसी बीमारियों की जांच और तशख़ीस की जाएंगी। साथ ही इस मुहिम का मकसद माँ और बच्चों की अमवात की शरह को कम करने के लिए वैक्सीनेशन और ग़िज़ाइयत पर तवज्जो मरकूज़ करना है। रियासत में इस मुहिम का आगाज़ सेहत और ख़ानदानी बहबूद के मरकज़ी वज़ीर ममलिकत प्रताप राव जाधव की मौजूदगी में मुंबई के यशवंत राव चौहान सेंटर में किया गया। हैदराबाद से आज़ादी का दिन कल मनाया गया। इस मौके पर जगह जगह परचम कुशाई समेत मुख्तलिफ तक़रीबात मुनक़िद हुई। वज़ीर आज़म ने इस सिलसिले में उस वक्त के वज़ीर दाखिला सरदार वल्लभ भाई पटेल की खिदमात को याद करते हुए इस दिन को मनाने के मौक़िफ़ की वजाहत की। उन्होंने कहा, आज ही के दिन भारतीय सेना ने हैदराबाद को अनेकों अत्याचारों से मुक्त कराकर उनके अधिकारों की रक्षा करके भारत के गौरव को पुनः प्रस्थापित किया था। देश की इतनी बड़ी उपलब्धि की, सेना के इतने बड़े शौर्य को हमारी सरकार ने 17 सितंबर सरदार पटेल हैदराबाद की घटना उसको अमर कर दिया है। हमने भारत की एकता के प्रतीक इस दिन को हैदराबाद लिबरेशन डे के तौर पर मनाने की शुरुआत की है। मराठवाड़ा के तमाम अज़ला के सदर दफातर में भी मराठवाड़ा मुक्ति दिन के मौके पर परचम कुशाई की तक़ारीब मुनक़िद की गई। परचम कुशाई की मरकज़ी सरकारी तक़रीब छत्रपति संभाजी नगर के सिद्धार्थ गार्डन इहाते में वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की मौजूदगी में मुनक़िद हुई। इस मौके पर अपने खिताब में वज़ीर आला ने यकीन दिलाया कि गोदावरी नदी में पानी की किल्लत को दूर किया जाएगा और मराठवाड़ा के हर किसान को पानी फराहम किया जाएगा। वज़ीर आला ने कहा कि रियासत की मुख्तलिफ नदियों में बह जाने वाले पानी को गोदावरी नदी की तरफ मोड़ा जाएगा और ये काम आइंदा 6 माह में शुरू हो जाएगा। वज़ीर आला ने मराठवाड़ा में सनत, आबरसानी, रास्तों की तामीर वगैरह के शोबों में किए जा रहे तरक्याती कामों का जायज़ा लिया। इस मौके पर ज़िले के राब्ता वज़ीर संजय शिरसाट, रुकन पार्लिमान संदीपान भूमरे, डॉक्टर कल्याण काड़े, रियासती वक्फ बोर्ड के चेयरमैन समीर खाजी समेत ज़िले भर के अवामी नुमाइंदे बड़ी तादाद में मौजूद थे। बीड़ में ज़िले के राब्ता वज़ीर और नायब वज़ीर आला अजीत पवार के हाथों परचम कुशाई अमल में आई, जबकि जालना में राब्ता वज़ीर पंकजा मुंडे, परभनी में राब्ता वज़ीर मेघना साकोरे बोर्डीकर, हिंगोली में राब्ता वज़ीर नरहरी झिरवाड़, लातूर में राब्ता वज़ीर शिवेंद्र सिंह राजे भोसले, नांदेड़ में राब्ता वज़ीर अतुल सावे और धाराशिव में राब्ता वज़ीर प्रताप सरनाइक के हाथों परचम कुशाई अमल में आई। तारीख के बुजुर्ग मुहक़्क़िक़ गजानन महेंद्रे कल शदीद क़ल्बी हमले के बाद पुणे में इंतकाल कर गए। वो 78 बरस के थे। महेंद्रे ने गुज़िश्ता 50 सालों से ख़ुद को तारीख़ की तहक़ीक़ के लिए वक्फ़ कर रखा था। वो शिव सवाने निगारी और जंगी तारीख़ के गहरे मुताला निगार थे। उन्होंने शिव सवाने पर मराठी और अंग्रेज़ी में बड़ी किताबें लिखी है जो आज तारीख़ के शोबे में दुनिया भर में मशहूर है। महेंद्रे को फ़ारसी, मोड़ी, अंग्रेज़ी, फ़्रांसीसी, जर्मन जैसी मुख्तलिफ ज़बानों पर उबूर हासिल था और फ़िलहाल वो इस्लाम की शनाख्त और औरंगज़ेब के मौजू पर तहक़ीक़ व तसनीफ़ कर रहे थे।
انہیں 1971 کی جنگ کے دوران بنگلہ دیش اور پاکستان کی سرحدوں پر بحیثیت صحافی موجود رہنے کا موقع بھی ملا اور انہوں نے اس کا مطالعہ بھی کیا۔ انہوں نے شیواجی جھالا نستا، ٹیپو ایز اے وار، شیواجی لائف اینڈ ٹائم، شیو چرتر، مراٹھا آرمار جیسی کئی کتابیں لکھی۔ مہندڑے کا جسد خاکی آج آخری دیدار کے لیے بھارتی تحقیق و تاریخ بورڈ کے احاطے میں رکھا جائے گا۔ یہ خبریں آکاش وانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ طویل عرصے سے مجوزہ بیڑ اہلیہ نگر ریلوے خدمات کل سے شروع ہو گئی۔ بیڑ ریلوے اسٹیشن سے وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس اور نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار اور دیگر معززین نے سبز جھنڈی دکھا کر ریلوے گاڑی کو اہلیہ نگر کے لیے روانہ کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے اس روٹ کی برقی کاری کا کام آئندہ 3 سے 4 ماہ میں مکمل کر لیے جانے کا یقین کا بھی اظہار کیا۔ اس موقع پر اپنی تقریر میں وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس نے اس احساس کا اظہار کیا کہ یہ ریلوے خدمات آنجہانی مرکزی وزیر گوپی ناتھ منڈے کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے ریلوے خدمات کے آغاز کو آنجہانی گوپی ناتھ منڈے سے منسوب کیا۔ اسی طرح نائب وزیر اعلیٰ اور بیڑ کے رابطہ وزیر اجیت پوار نے اپنے خطاب میں کہا کہ یہ دن بیڑ اور اہلیہ نگر دونوں کے شہریوں کے لیے ایک خواب کو پورا کرنے والا ہے، جبکہ وزیر ماحولیات پنکجا منڈے نے اپنے خطاب میں کریڈٹ کی سیاست سے بچنے کی اپیل کی۔ اس موقع پر بیڑ کے رکن پارلیمان بجرنگ سونو نے، رجنی پاٹل، ارکان اسمبلی دھننجے منڈے، نمیتا منڈا، سندیپ شیرساگر اور ضلع کے شہری کثیر تعداد میں موجود تھے۔ جی ایس ٹی کونسل نے حال ہی میں اشیاء اور خدمات ٹیکس کے ڈھانچے میں کچھ اہم تبدیلیاں کی ہے۔ اس سلسلے میں مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے بتایا کہ یہ تبدیلیاں ابتدائی سطح سے لے کر مالیاتی اور بینکنگ شعبوں تک کی گئی ہیں۔ اس کا ذکر انہوں نے دوردرشن کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کیا۔ انہوں نے کہا، پردھان منتری جی نے ایک سسٹمیٹک وے سے سب سے پہلے جو ہماری فاؤنڈیشن ہوتی ہے فائنینشیل سیکٹر، بینکنگ سیکٹر، اس کو ٹھیک کیا۔ ہمارے مڈل کلاسز کے لیے چاہے گھر، چاہے انکم ٹیکس کی در میں چھوٹ، اور ابھی حال ہی میں جی ایس ٹی کی بہت بڑی راحت، بہت سارا جو انفراسٹرکچر ہے جو مڈل کلاسز کے لیے ہوتا ہے، چاہے میٹرو ہو، چاہے ریلوے ہو، چاہے ایئرپورٹس ہو، نئے یہ مڈل کلاسز کے کام میں آتے ہیں۔ نئی آئی آئی ٹیز کھولنا، نئے ایمز کھولنا، یہ سب مودی جی نے ان 11 ورشوں میں کام کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سمردھ پنچایت راج مہم کا کل سے آغاز ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس نے چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع کے پھلمری تعلقے کے کن گاؤں میں ریاستی سطح پر اس مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ حکومت ہر گاؤں کے ضلع بینک کے ذریعے لاڈلی بہنوں کو 1 لاکھ روپے کا بلا سودی قرض فراہم کر کے ان کی مالی اعانت کریں گی۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ اس مالی امداد سے صنعتیں اور کاروبار شروع کر کے خواتین خود کفیل ہو سکیں گی۔ پربھنی ضلع کے جینتوڑ تعلقے کے کوک میں اس مہم کا آغاز رابطہ وزیر میگھنا ساکورے بورڈیکر نے، جبکہ ناندیڑ ضلع کے پمپل گاؤں میں رابطہ وزیر اتل ساوے نے اس مہم کا آغاز کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے 75ویں یوم پیدائش کے موقع پر ریاست کے 5 مقامات پر نمو سیاحت اسکل پروگرام اور نمو سیاحت معلوماتی و سہولیاتی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ وزیر سیاحت شمبھو راج دیسائی نے یہ اطلاع دی۔ دریا اثنا فروغ ہنرمندی محکمے کی جانب سے کل ریاست کے سرکاری اور خانگی صنعتی تربیتی اداروں میں صفائی مہم بھی چلائی گئی۔ محکمہ موسمیات نے آج خاندیش کے علاوہ ریاست کے بیشتر حصوں میں بارش کا یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ جالنا، پربھنی اور ہنگولی کو چھوڑ کر آج مراٹھواڑہ کے تمام اضلاع میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ڈویژن میں جاری بارشوں کے بعد کئی آبی پشتوں سے بڑے پیمانے پر پانی کا اخراج ہو رہا ہے۔ پیٹھن کے جائکواڑی سے فی سیکنڈ 9000 کیوبک فٹ کی رفتار سے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ عیساپور سے 15000، ماجلگاؤں پشتے سے 10000 اور وشنو پوری آبی منصوبے سے تقریباً 1.5 لاکھ کیوبک فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ خواتین کی طاقت ملک کی ترقی کی بنیاد ہے، وزیر اعظم کا اظہار خیال۔ صحت مند خواتین مضبوط خاندان مہم اور 8ویں قومی غذائیت مہینے کا آغاز۔ مراٹھواڑہ کو خشک سالی سے نجات دلانے کے لیے حکومت ٹھوس اقدامات کر رہی ہے۔ حیدرآباد مکتی دن پروگرام میں وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس کا تیقن۔ وزیر اعلیٰ سمردھ پنچایت راج ابھیان کا آغاز۔ ضلع بینکوں کی معرفت لاڈلی بہنوں کو 1 لاکھ روپے کا بلا سودی قرض فراہم کرنے کا اعلان۔ بزرگ تاریخی محقق اور شیو سوانے نگار گجانن مہندڑے کا انتقال۔ اور مراٹھواڑہ کے بیشتر اضلاع میں آج بارش کا یلو الرٹ۔
اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔